ڈھیبی کو قبول کیجیے. السلام علیکم. ایک مرتبہ جو حضور پاک پڑھ لیجیے. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد و علی وسلم صلاۃ و سلام علیک یا نبی اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. کچھ نہ کہتے ہوئے چاہتا ہوں کہ نعت پاک کا مطلب آپ لوگوں کی سماعتوں کے حوالے کر دوں. سننا چاہتے ہیں سارے لوگ؟ سننا چاہتے ہیں؟ ایک مرتبہ ہاتھ اٹھا کر بتائیے. سننا چاہتے ہیں؟ ماشاء اللہ, بالکل بیدار ہو جائیے. میں کلام اعلیٰ حضرت آپ لوگوں کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. ایک مرتبہ اور بیداری کے ساتھ کہیے یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. مطلب پیش کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائے. پن کی ان کی ان کی مہکن دل کی ان کی ان کی مہکن دل کی ان کی مہکن دل کی ان کی مہکن دل کی ان کی کھلا دیے ہیں ان کی مہکن دل کے ان کی کھلا دیے ہیں ان کی مہکن دل کے گلچے کھلا دیے ہیں ان کی مہکن دل کے گلچے کھلا دیے ہیں کہ ان کی مہکن دل کے گلچے کھلا دیے ہیں ان کی مہکن دل کے گلچے کھلا چل چلے میرے آقا جس راہ چل چلے میرے داتا جس راہ چل چلے ہر کوچے بسا دیے جس راہ چل چلے کوچے بسا دیے ان کی مہکن دل کے مہکن دل کے گنجے کھلا دیے ہیں. حضور اعلیٰ حضرت اس شعر میں کیا فرماتے ہیں ملاحظہ کریں. ایک مرتبہ بیداری کے ساتھ کہیے یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. آپ بھی کہیے یا رسول اللہ. گنجے ہلا ہلیے ہیں گنجے ہلا ہلیے ہیں گنجے ہلا ہلیے ہیں کہ جب جلتے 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 بجھا دیے ہیں تم نے جلتے بجھا دیے ہیں تم نے جلتے بجھا دیے ہیں مولا تم نے جلتے حضرت شاہ اسلام صاحب ندیم صاحب ہیں کہ جب آگی جب آگی جوش رحمت ان چلتے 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 ان کی مہکن دل کے گنچے کھلا دیے ہیں ان کی مہکن دل کے گنچے کھلا دیے ہیں. اہل اسٹیج کے
پورے کلام کا دل حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں ایک مرتبہ بیداری کے ساتھ کہیں یا رسول اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ کرم فرما رہے جناب ہمارے عامر بھائی کا ساؤنڈ بہت اچھا بولتا ہے اور آج بھی بہت اچھا بول رہا ہے، خدا ان کے کاروبار میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے، اکثر ان کے ساؤنڈ پہ پڑھنا اور پڑھنا اور تارگنج کے ہار جانتے ہیں آپ لوگ، ایک مرتبہ اور بیداری کے ساتھ کہیں یا رسول اللہ رو
علامہ اعلی حضرت فیضان حضور اعظم ہے نردیم اللہ صاحب کے ربی اور آپ لوگوں کی سماعت تک پہنچا رہا ہوں حضور اعلیٰ حضرت مکتے میں کتنی اچھی بات کہتے ہیں، اعلیٰ حضرت سے محبت کرتے ہیں نا، کرتے ہیں، دونوں ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں یا رسول اللہ، اور سننا چاہو